إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. پچھلے جمعے میں ہم نے آیت بسم اللہ پر گفتگو کی تھی اور صرف اس تمہید کے ساتھ کہ یہ آیہ مبارکہ قرآن مجید کی سورتوں کے درمیان تو صرف ایک دفعہ آئی ہے, وہ سورہ نمل میں ہے. حضرت سلیمان نے جو خط لکھا تھا ملکہ سبا کو, اس کا آغاز اس سے ہوا تھا, انہو بن سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. باقی جو قرآن مجید کی 113 سورتوں کے شروع میں یا ان سے پہلے جو آیت درج ہے اس کے بارے میں اختلاف ہے کہ آیا یہ ان سورتوں کا حصہ ہے یا نہیں. اکثر کی رائے یہ ہے کہ سورتوں کا حصہ نہیں ہے, بلکہ علامت کے طور پر کہ ایک سورت ختم ہو گئی دوسری شروع ہو رہی ہے, اور اسی لیے ان کا شمار بھی نہیں کیا جاتا. بعض اوقات بعض لوگوں کی رائے یہ ہے کہ ان کا شمار کیا جائے گا. جب آپ پورے قرآن کی آیات کا شمار کریں گے تو یہ 113 آیات بھی شمار ہوں گی, اور ایک رائے یہ ہے کہ نہیں, انہیں نہیں گنا جائے گا. باقی اس میں اصل چیز اللہ کے تین اسماء مبارکہ اللہ الرحمن الرحیم, ان پر گفتگو ہو چکی ہے. اب ہم اللہ کے نام سے سورہ فاتحہ پر گفتگو اپنی شروع کر رہے ہیں. یہ بات سامنے آ چکی ہے کہ یہ پانچویں وحی ہے جو حضور پر ہوئی, اور پہلی مکمل سورت ہے جو آپ پر نازل ہوئی. اس سے پہلے متفرق آیات نازل ہوئی, سورہ عرق کے شروع میں 5 آیتیں, سورہ قلم اس کے شروع میں 7 آیتیں, سورہ مزمل کے شروع میں 10 آیتیں, اور سورہ مدثر کے شروع میں 7 آیتیں. پھر یہ 7 آیتیں سورہ فاتحہ کی. اس سورہ مبارکہ کے بارے میں یہ سب کو معلوم ہے کہ یہ ہمارے نماز کا جزو لازم ہے, بلکہ نماز نام ہی اس کا ہے, گویا کہ اصل نماز یہی ہے. اس لیے کہ ایک حدیث میں جس میں, اور حدیث قدسی ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے, مسلم شریف کے اندر روایت موجود ہے, اللہ تعالیٰ نے خود اس سورہ مبارکہ کا تجزیہ کرتے ہوئے فرمایا ہے, قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان آدھا آدھا تقسیم کر لیا. اور پھر شرح کی حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کہ 3.5 آیتوں میں اللہ کی حمد و ثنا ہے اور اللہ کی بندگی کا اقرار ہے, یہ تو اللہ کا حصہ ہو گیا. باقی 3.5 آیتوں میں اللہ سے استدعا ہے, دعا ہے, یہ گویا بندے کا حصہ ہوا. اس حوالے سے یہ چیز تو بالکل طے ہے کہ یہ 7 آیتوں پر مشتمل ہے. البتہ جو لوگ آیت بسم اللہ کو بھی شمار کرتے ہیں پھر یا تو وہ 8 بن جائیں گی, لیکن 7 رکھنے کے لیے پھر وہ آخری 2 آیتوں کو 1 کرتے ہیں, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اس کو 1 آیت مانتے ہیں.
اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا قرآن مجید میں وہاں پھر وہ آیت کا گول نشان نہیں ہے بلکہ وہ پانچ کا حصہ لکھا ہوا ہے، یعنی گویا کہ یہاں کچھ اختلاف ہے. آج ہمیں اس کی پہلی آیت کے بارے میں بات کرنی ہے. الحمدللہ رب العالمین، سب سے پہلے ہمیں سمجھنا حمد کسے کہتے ہیں. حمد کا ترجمہ عام طور پر کیا جاتا ہے تعریف، کل تعریف ہے اللہ کے لیے یا تمام تعریف اللہ کے لیے، لیکن یہ ترجمہ اس اعتبار سے غلط ہے کہ تعریف کا لفظ بھی عربی کا ہے اور اس کے خاص معنی ہیں. تعریف کے معنی ہوتا ہے کسی چیز کی پہچان کروانا، معرفت کروانا. ہم کسی سے کہتے ہیں آپ کی تعریف کیا ہے، کیا مطلب آپ اپنا نام بتائیے، یہ نام آپ کی پہچان ہے. آپ کی تعریف کیا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنی حمد بیان کریں، اپنی ثنا بیان کریں، اپنے فضائل بیان کریں، اپنے اعلیٰ مقامات بیان کریں، بلکہ تعریف کا مطلب ہے پہچان کروانا. پہچان کرنا بھی نہیں، پہچان کرنے کے لیے تعارف کا لفظ آئے گا، تفاعل. جیسے تعلیم کے معنی کسی کو علم دینا اور تعلم کے معنی خود علم حاصل کرنا. تو تعریف اصل میں مناسب ترجمہ نہیں ہے، لیکن کیا کریں، اور اردو میں مستعمل یہی ہو گیا. دوسرا لفظ اس کے لیے جو بہت صحیح ہے وہ ثنا ہے. کل ثنا اللہ کے لیے. ثنا کے معنی کیا ہے، یہ تثنیہ آپ کہتے ہیں، دو ثنا کے معنی لپیٹنے کے بھی ہے. کسی میں جو ہم نے خوبی دیکھی وہی ہم نے اس کے سامنے بیان کی، گویا کہ اس کی خوبی کو اس کی طرف لوٹا رہے، یہ ثنا ہے. کل ثنا اللہ کے لیے ہے. تو جو بھی خوبیاں ہیں جس کی کہ اس اعتبار سے اس کی طرف اس کو لوٹایا جائے تو یہ ثنا ہو جائے. اب تیسری بات سمجھیے، تعریف اور ثنا بھی اس کا اصل مفہوم نہیں ہے. اس کا بنیادی مفہوم شکر ہے. کل شکر اللہ کے لیے. آپ دیکھیں گے کہ حضور سے بھی اور قرآن میں بھی جو مقام شکر کا آتا ہے وہاں پر لفظ حمد آتا ہے. آپ کو بھوک لگی ہوئی تھی، نقاہت بھی تھی، کھانا کھایا، توانائی ایک جسم میں محسوس ہوئی، آپ نے کیا دعا پڑھی، الحمد للہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین. اب یہ مقام شکر ہے. اسی طریقے سے آپ کو اگر اجابت ہو جائے صبح ٹھیک تو طبیعت جو ہے ہلکی ہو جاتی ہے، قبض ہو تو طبیعت بھاری رہتی ہے. لہذا اجابت سے فارغ ہو کر کیا دعا ہے، الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. اس اللہ کا شکر ہے جس نے مجھ سے اذیت بخش ہے کو ادا دور کر دیا، اذیت، اور مجھے عافیت بخشی. یہ آپ نے حکما کا قول سنا ہوگا کہ قبض جو ہے وہ سو امراض کی بنیاد بن جاتا ہے. تو گویا کہ یہ جو فضلات ہیں ہمارے جسم سے ان کا نکل جانا، یہ ہمارے لیے ایک بڑی رحمت ہے، اس پر اللہ کا شکر ادا کیا جائے. تو جہاں کہیں بھی مقام آئے گا کہ شکر کا لفظ آئے، اب آپ کی آنکھ کھلی صبح، رات بھر کی کیفیت نیند کی جو تھی، آپ کا شعور آپ کے پاس نہیں تھا. اور ایک حدیث سے معلوم ہوتا ہے، قرآن مجید کی آیت سے بھی، کہ روح جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نیند میں سلب کر لیتا ہے. جان رہتی ہے لیکن روح نکال لیتا ہے. اللہ یتوفی انفس حین موتہا، لیکن یہ کہ موت میں بھی نفس آتا ہے، وہ الذی لم تمت فی منامہا، اور جس کی موت کا وقت نہیں آتا اس کی نیند میں وہ اللہ تعالیٰ روح کو سلب کرتا ہے پھر لوٹاتا ہے. تو اب اس کو گویا کہ حدیث میں کہا گیا کہ یوں سمجھیے کہ نصف موت تو ہو گئی نا، اور ہم کہیں گے کہ نیند جو ہے موت کی بہن ہے،
اس کی دعا کیا سکھائی حضور نے؟ الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور. اس اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے اثر نو زندگی دی اس کے بعد کہ مجھ پر موت طاری کر دی تھی. موت کی بہن تو مجھ پر طاری ہو گئی تھی, نیم مردہ تو میں ہو چکا تھا کہ میرا شعور جو ہے وہ نہیں تھا میرے ساتھ. وہاں بھی لفظ حمد الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمارے معمولات میں بدقسمتی سے یہ چیزیں شامل نہیں رہی ہیں. یہ ذکر کی بہت عمدہ شکل ہے, جسے کہتے ہیں کہ حضور نے قرآن میں آیا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم, وہ لوگ جو اللہ کو یاد کرتے ہیں کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے لیٹے ہوئے ہر حال میں. تو کیا مطلب کوئی اور کام نہیں کرتے؟ نہیں, کام کے ساتھ دعا ہے. آپ کی آنکھ کھلی, الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور. کھانا کھایا, الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین. اجابت ہوئی, الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. یہ جو مسنون دعائیں ہیں ان سے جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ ایک تیر سے دو شکار, دو نسبتیں قائم ہوتی ہیں. ایک اللہ سے نسبت قائم ہو گئی, ہم نے اس کا حمد کی, ہم نے اس کا شکر ادا کیا, تعلق قائم ہوا. ایک رسول کے ساتھ نسبت ہو گئی کہ مسنون دعا ہے, ہم اس شکر کے ادا کرنے میں اپنے الفاظ نہیں استعمال کر رہے بلکہ وہ کر رہے ہیں کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کرتے ہیں. تو دونوں نسبتیں اللہ کا ذکر, اس میں وقت تو کوئی نہیں لگا. بہرحال شکر جو ہے در حقیقت وہ اس حمد کا نیوکلیس ہے. البتہ شکر اور عام معنی میں اب لفظ استعمال کر رہا ہوں میں تعریف, اس میں جو ایک باریک سا فرق ہے وہ کیا ہے؟ شکر کیا جاتا ہے اس چیز پر جس کا آپ کو فائدہ ہوا ہو, جس سے آپ کو کچھ حاصل ہوا ہو, جس سے آپ کی کوئی ضرورت پوری ہوئی ہو, جس سے آپ کی کوئی تکلیف رفع ہوئی ہو, جس سے آپ کی کوئی حاجت پوری ہوئی ہو, شکر اس پر. اور تعریف کوئی حسن ہے, کمال ہے, خوبی ہے, چاہے آپ کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا, پھول کیا خوبصورت پھول ہے, تعریف کی ہے آپ نے, لیکن یہ کہ آپ کو اس سے کوئی مادی فائدہ تو نہیں ہوا. ہر شے, جس شے میں بھی کوئی جمال ہے, کوئی کمال ہے, اس کی تعریف کی جائے, خواہ آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہ پہنچا ہو, یہ تعریف ہے. البتہ یہ جو باریک سفر میں نے بیان کیا ہے اس کو بھی نوٹ کر لیجئے, یہ بھی ہمارے شعور کے محدود ہونے کی وجہ سے ہے, ورنہ اس سے بھی ہمیں فائدہ ہوتا ہے. ایک خوبصورت پھول دیکھ کر اس کی خوبصورتی, اس کی خوشبو, اس سے آپ کی روح کو ایک باریدگی حاصل ہوتی ہے. اسی لیے میں نے لفظ استعمال کیا مادی فائدہ نہیں ہوتا, آپ کی روح کو ایک باریدگی, آپ کی طبیعت میں ایک انشراح, آپ کی طبیعت میں ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے. ہائی اسکول کے زمانے میں جو ہمارا کورس تھا انگلش پوئٹری کا, تو پہلی نظم تھی ڈیفوڈلز, بہت سے حضرات نے پڑھی ہوگی. وہ نظم کیا تھی کہ شاعر ایک روز سیر پر نکلا ہوا ہے, ایک پہاڑی کو عبور کر کے وہ جب اس کی چوٹی پر پہنچتا ہے تو اب دوسری طرف نگاہ گئی وادی ہے, اور وادی بھری ہوئی ہے ڈیفوڈل کے پودوں سے اور اس کے پھولوں سے, اور پھول لہرا رہے ہیں ہوا کے اندر, ناچ رہے ہیں ہوا میں. یہ منظر جو ہے, اب اس سے اسے کوئی فائدہ تو نہیں پہنچا, کوئی مادی فائدہ نہیں پہنچا, لیکن شاعر اصل میں کہتے ہی اسے ہیں جس کا شعور زیادہ زندہ ہو. شاعر کہاں سے بنا ہے؟ شعور سے. شاعر زیادہ حساس ہوتا ہے. وہی چیز جو آپ نے بھی دیکھی, شاعر نے بھی دیکھی, اس نے اس کا ایک زیادہ گہرا اثر دیا. تو وہ شاعر کہتا ہے, ورڈز ورتھ نام کا شاعر ہے یہ,
آئی گیزڈ اینڈ گیزڈ بٹ لٹل تھاٹ واٹ ویلتھ دی سین ٹو می ہیز براٹ. میں دیکھتا رہا دیکھتا رہا دیکھتا رہا, لیکن مجھے یہ خیال نہیں آیا کہ یہ سین, یہ نظارہ جو میں نے دیکھا ہے, اس سے مجھے کیا دولت ملی ہے. اب اس کے بعد اسے احساس ہوا فار آف انوائنمنٹ کائچ اینڈ لائی, کیونکہ اکثر اب ہوتا ہے کہ میں جب اپنے کاؤچ پر اپنے بستر پر لیٹا ہوتا ہوں ان ویکنٹ اور ان پینسو موڈ, کسی فکر میں ہوں یا خالی ذہن ہوں, دے فلیش اپون دیٹ انورڈ آئی وچ از دی بلس آف سالیٹیوڈ. وہ ڈیفینیٹلی کا نظارہ جو ہے میری اندرونی آنکھ کے سامنے آ جاتا ہے. دے فلیش اپون دیٹ انورڈ آئی وچ از دی بلس آف سالیٹیوڈ, جو کہ انسان کی تنہائی کا سب سے بڑا, یوں سمجھیے کہ اس کی نعمت ہے. And then my heart with pleasure fills and dances with the daffodils. اب پھر میرا دل جو ہے خوشی سے بھر جاتا ہے اور وہ بھی ان daffodils کے ساتھ ناچنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ اندرونی چیز انسان کو ملتی ہے, اور یقین, لیکن یہ کہ عام آدمیوں کو اس کا احساس نہیں ہوتا. البتہ جو مادی جو فائدہ ہوتا ہے, جیسے بھوک سے نجات ملی, پیاس سے نجات ملی, اور کوئی آپ کا کام ہوا, اسی طرح یہ لفظ استعمال ہوتا ہے قرآن میں. جب اللہ تعالی ہمیں پہنچا دے گا اپنے فضل و کرم سے جنت میں, جب داخل ہوں گے, تو جو ترانہ ہوگا وہ کیا ہوگا ہماری زبان پر؟ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. سارا شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا. یہ ہدایت کے معنی ہم جب آخری حصہ پڑھیں گے سورت کا, تب تفصیل سے بات کروں گا. ہدایت کا درجہ ہے, ہدایت کا درجہ یہ بھی ہے کہ آپ نے کسی کو کوئی بات بتا دی. ایک درجہ اس سے آگے ہے, اس کو خوب اچھی طرح سمجھایا. اب مثال کے طور پر کوئی شخص آپ سے کوئی پتہ پوچھ رہا, بھائی مجھے فلاں جگہ جانا ہے, ذرا مجھے بتائیے. آپ نے کہا یوں جانا, ادھر مڑ جانا, ادھر چلے جانا. امریکہ میں جو ہے وہ گنتی کرتے ہیں لائٹس کے ساتھ, ٹریفک لائٹس, چار ٹریفک لائٹس کے بعد بھائی کو مڑ جانا, اس کے بعد پھر تیسری کے اوپر بھائی کو مڑ جانا. یہ بتا دیا آپ نے, یہ بھی ہدایت ہی ہے نا. ایک درجہ یہ ہے کہ آپ نے کہا بھائی لاؤ میں تمہیں پہنچاتا ہوں. آپ نے اس کی انگلی پکڑی یا اپنی گاڑی میں بٹھایا اور اس کی منزل پر پہنچا دیا. یہ منزل تک پہنچا دینا, یہ ہدایت کا آخری مرحلہ ہے. اللہ نے ہدایت کا ابتدائی مرحلہ تو ہمیں کیا, ہمارے اپنے اندر ہدایت موجود ہے, نیکی اور بدی کی پہچان موجود ہے. الہمہا فجورہا و تقویٰ, ہماری روح کے اندر اللہ کی معرفت بھی ہے اور محبت بھی ہے, موجود ہے. پردے پڑ گئے ظہول کے, غفلت کے, ہماری ساری توجہ جو ہے دنیا میں ہم گم ہو کر رہ گئے, ورنہ ہمارے اندر ہے سب کچھ. قرآن کہتا ہے فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ انسان کو جو بنایا اللہ نے یہ فطرت اللہ پر بنایا. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, ہے ہمارے اندر معرفت بھی ہے, محبت بھی ہے. محبت بھی خابیدہ ہے اور معرفت کے اوپر بھی ظہول کے پردے پڑے ہوئے. اسی لیے قرآن اپنے آپ کو کیا کہتا ہے, تذکرہ, کلا انھا تذکرہ, یاد دہانی ہے. فذکر بالقرآن من یخاف وعید, آپ تذکیر کیجیے, یاد دہانی کرائیے. یہ تعلیم نہیں ہے, تعلیم تو اس چیز کی ہوتی ہے جو پہلے انسان کو معلوم نہ ہو. تذکیر وہ ہے جو آپ کو یاد تھی, معلوم تھی, بھول گئے آپ, لیکن آپ کے علم میں تھی, بھول گئے. تذکیر, یاد دہانی, بھائی فلاں وقت, بھائی فلاں وقت ہوا تھا معاملہ, تمہیں یاد نہیں رہا, یہ آپ تذکیر کر رہے ہیں. کوئی ادھر ادھر کی بات کر کے آپ بتائیں گے یاد آ جا, ہاں مجھے یاد آ گیا, یہ تذکیر. تو قرآن تذکیر کے لیے آیا ہے, تذکرہ ہے. ذکرہ, ذکرہ بھی کہا گیا, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اس یاد دہانی کے, ورنہ تمہارے اندر موجود ہے.
اللہ کی معرفت ہے، اللہ کی محبت ہے، نیکی اور بدی کا شعور ہے، یہ دے کر دنیا میں بھیجا ہے تمہیں. اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس سے اگلی ہدایت اللہ نے اپنی کتابیں نازل کر دی، اللہ نے اپنے نبی بھیج دیے، اپنے رسول بھیج دیے. پھر اس سے اگلی ہدایت کیا ہے؟ تم ارادہ کرو خیر کا، اللہ توفیق دے گا اور انگلی پکڑ کر تمہیں پہنچائے گا. یہ ہے ہدایت کی وہ آخری منزل، کہ جب وہ داخلہ ہوگا تو اہل جنت کی زبان پر یہ حمد کا ترانہ ہوگا، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ہدا اللہ. اس میں یہ ہے کہ وہاں پہنچا دینا، لیکن اس دعا کو آپ یاد کر لیجئے، کبھی کوئی نئی بات آپ کے علم میں آ گئی تب بھی آیت پڑھیے، یہ اللہ نے مجھے علم دیا ہے، ہم اس قابل نہیں تھے کہ علم خود حاصل کر دیتے. وہ اس آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ کل ہم کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہمیں یہاں پہنچایا جنت تک، ہم پہنچنے والے نہیں تھے، ہم اپنے بل پر اپنی سمجھ سے اپنی کوشش سے پہنچنے والے نہیں تھے. وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. اسی طرح آپ کو کسی مجلس میں کوئی آپ کو محسوس ہو کے آپ کے دل کو روشنی ملی ہے، کوئی آپ کو ہدایت کا کوئی نقطہ ہاتھ آیا ہے، کوئی ہدایت کی طرف آپ کی کوئی توجہ ہوئی ہے، یہ دعا مانگیے، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. چاہے وہ کسی کے ذریعے سے آیا ہو، لیکن الٹیمیٹ سورس تو اللہ ہے نا، خود اس کو کس نے بتایا تھا؟ اللہ نے بتایا تھا. ہمیں جس نے سکھایا ہے اسے کس نے سکھایا تھا؟ اللہ نے سکھایا تھا. اسی طرح الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ واورثنا الارض نتمول من الجنت حیث نشاء. ایک جگہ یہ ترانہ آیا ہے، جنت والے ترانہ جو ہے، کل حمد کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا. اس نے ہم سے کہا تھا کہ تم میرے راستے پہ چلو گے میں تمہیں جنت دوں گا، آج ہمیں اللہ نے وہاں پہنچا دیا. صدقنا وعدہ، اس نے اپنا وعدہ ہمارے ساتھ سچ کر دکھایا اور ہمیں بنا دیا وارث، اس جنت کی زمین کا وارث بنا دیا. ہم جہاں چاہے ڈیرا لگائیں، کھلی چھوٹ ہے ہمیں. الحمدللہ الذی صدقنا واورثنا الارض، زمین کا ہمیں وارث بنا دیا. اس سے بعض حضرات چاہیے کہ جنت کی ابتدائی منزل اسی زمین پر ہوگی، زمین کا وارث بنا دیا گیا. واورثنا الارض، بعض نے ارض سے مراد ارض جنت ہے، جنت کی زمین کا ہمیں وارث بنایا. لیکن میری ذاتی رائے بھی یہی ہے، اصل میں حساب کتاب یہی ہوا، میدان حشر اسی زمین میں ہوگا. اس لیے کہ قصہ زمین برسر زمین، آپ نے نیکی یہی کمائی ہے، بدی بھی یہی کمائی ہے، اس کی سزا بھی یہی ہوگی اور اس کی جزا بھی شروع یہاں ہوگی، لیکن شروع ہوگی. جزا کے مرحلے ہیں، پھر اس کے بعد جنت، آسمانی جنتوں کی طرف عروج ہوگا. لیکن وہ جو میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا ہے، قرآن مجید میں ایک نزل کا لفظ آتا ہے، نزل، اور ایک عربی میں ضیافت کا لفظ، ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ نزیل کہتے ہیں کسی مہمان کو جب کہ وہ فوراً آیا آپ کے یہاں، نظر اترا، کوئی اونٹ سے اترا آپ کے دروازے پر، نزیل ہے. گھوڑے سے اترا آپ کے دروازے پر، نزیل ہے. کسی خچر پر تھا، گدھے پر تھا، اترا، نزیل ہے. آج آپ کار سے اترتے ہیں، نزیل ہے، نظرہ تو ہے. آتے ہی آپ کیا کرتے ہیں؟ موسم کے لحاظ سے کوئی ٹھنڈا یا گرم، فوری طور پر ٹھنڈا یا گرم جو ہے اس کی توازن کی جائے گی. پھر ضیافت ہوگی، پھر اہتمام ہوگا، پھر جو ہے آپ اہتمام کے ساتھ کھانا تیار کریں گے، اس کو ضیافت ہے. یہ جو قرآن مجید میں یہ نقطہ جو ہے بعض لوگوں کو بہت پریشان کرتا ہے، ذرا لطیف مزاج رکھنے والے لوگوں کو
کہ کیا جنت کے اندر اللہ تعالیٰ حورے ہوں گی، غلمان ہوں گے، شہد ہوگا، دودھ ہوگا، پھل ہوں گے، یہ مادی چیزیں جو ہیں ان کی کیا قدر و قیمت ہے؟ کیا یہی کچھ ملنا ہے؟ اس کا جواب یہی ہے، یہ نزل ہے، ابتدائی جو ہے مہمان نوازی اس سے ہوگی. اور کیوں ہونی ہے؟ ایک بندہ مومن اپنے راستے پر اگر وہ چلتا ہے ایمان اور اسلام پر، تو اس دنیا میں نعمتوں میں سے اکثر آلات میں محروم رہتا ہے. حلال کے ذریعے سے کہاں آپ پھل لائیں گے، کہاں اپنے بچوں کو پھل پھل کھلائیں گے؟ آپ کو تنگی ترشی کے ساتھ جو ہے آپ نے اپنے نفس کے اوپر بھی قابو رکھا ہے، آپ نے وہ جنسی جو ہے بے راہ روی اختیار نہیں کی ہے. جو جن خواہشات کو جو اللہ نے ہمارے اندر رکھی ہوئی ہیں ان کو کنٹرول کیا ہے، روکا ہے. نہن نفس عن الہوا، خواہشات سے اپنے نفس کو روکے رکھا. تو میں کہتا ہوں اس کا منطقی جزا یہی ہونی چاہیے کہ ان خواہشات کی بھرپور تسکین کا سامان کر دیا جائے، جن سے تم نے ہمارے راستے پر چلنے کی وجہ سے اپنے آپ کو محروم رکھا. لیکن یہ نزول ہو گیا. آخری جنت کے جو نعمتیں ہیں، جو اور آگے درجے کھلیں گے، پھر چڑھنا ہوگا، سعود ہوگا. اس سعود کے بارے میں تو فرمایا ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر علی قلب بشر. وہ جو اوپر کی جنتیں ہیں ان کی نعمتوں کے بارے میں حضور کے الفاظ ہیں، وہ تو وہ ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی کے دل میں ان کا احساس اور ادراک وارد ہوا. وہ یہاں بیٹھ کر تو ہم اندازہ کر ہی نہیں سکتے. یہ تو ہم اندازہ کر سکتے ہیں نا کہ وہاں انگور ہیں، وہاں کھجورے ہیں، وہاں جو بھی ہیں پھل ہیں، رمان ہے، انار ہیں، وہاں دودھ ہے، وہاں شہد ہے، وہاں ہر چیز موجود ہے. یہ تو ٹھیک ہے، اگرچہ ان کے ذائقے جو ہوں گے وہ یہاں کے ذائقے کے مقابلے میں. چنانچہ تیسرے جو رکو ہے سورہ بقرہ، اس میں کہا گیا اتو بہی متشابہ، وہ ملتی جلتی چیزیں ہوں گی. یہ بھی انار ہے، یہ انار، لیکن جنت کا وہ انار کچھ اور ہی ہوگا، یا اس کا ذائقہ آپ کے اس وقت تصور نہیں کر سکتے. اس انگور کا ذائقہ کچھ اور ہی ہوگا. آپ شہد جو ہے دنیا کا کتنا کھا لیں گے، تھوڑا سا دے گا دل بڑھ جائے گا، وہ شہد ایسا نہیں ہوگا. جیسے وہاں کی آگ ایسی نہیں کہ ایک دفعہ جلا دے تو بس جل گیا جسم، نہیں، پھر کھال دے دی جائے گی، پھر جو ہے دوبارہ اس کے اندر حس پیدا کر دی جائے گی. اس لیے کہ حس جو ہے وہ سینسیٹیونیس جو ہے وہ تو اسی میں کھال میں ہے. کھال جلنے کے بعد آپ کا گوشت جل رہا ہوگا تو آپ پتہ بھی نہیں چلے گا کیا ہو رہا ہے، اس لیے کہ اس میں سینسیشن ہے ہی نہیں. تو بہرحال جنت کی نعمتوں کو میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ یہ یہیں پر میدان حشر ہے. اب میرا گمان ہے اب یہ باتیں جو ہیں وہ یقین کے درجے میں نہیں ہیں، نہ ان کو اس بانی میں آپ لیجئے. میرا گمان یہ ہے کہ جہنم اس زمین کے پیٹ میں موجود ہے. آپ کو معلوم ہے جو وہاں کی گرمی ہے، جب آتش فشاں پھٹتا ہے تو کیا نکلتا ہے؟ لاوا. وہ چٹانیں جو ہیں پگھلی ہوئی، وہ لاوا، وہ سارا تو پیٹ میں ہے. اب کیا ہوگا سوچئے، ایک گیند ہے، فٹ بال ہے، اس کے پیٹ میں کچھ ہے. جب آپ اس گیند کو کھینچیں گے ادھر سے ادھر سے، چپٹی ہوگی تو درمیان کی چیز باہر آ جائے گی کہ نہیں؟ وہ ادھر لڑ دو مدت والقد معافیا و تخلت، وہ دن قیامت کا کیا جب زمین کو کھینچا جائے گا. وہ ادھر لڑ دو مدت اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت، واذا الارض مدت والقد ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت. اب وہ کھینچیں گے آپ تو اس کے اندر سے درمیان چیز باہر نکل آئے گی، یہ ہوگی جہنم. اس جہنم کا معاملہ اسی زمین میں سے، پھر وہی لفظ کہہ رہا ہوں، قصہ زمین برسر زمین. لیکن یہ کہ جنت جو وہ ہوگی زمین کی، وہ صرف پہلی منزل ہے اس کی، وہ آپ کہہ لیجئے
کہ وہ در حقیقت استقبالیہ ہے جو وہاں پر ہو رہا ہے اور وہاں پر نزل دیا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو گنوائی گئی ہیں قرآن میں یہ نزل کے درجے میں, پھر اونچے درجے ہوں گے, پھر اونچے درجے ہوں گے. تو بہرحال یہ میری بات کہاں سے چلی تھی, الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ واورثنا الارض نتبوأ من الجنۃ حیث نشاء. کل شکر رسول اللہ کا ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ پورا کیا اور ہمیں زمین کا وارث بنا دیا. یہ زمین جیسا کہ میں نے کہا اکثر کے نزدیک تو جنت ہے, جنت کی زمین جس کا وارث ہم بنے, لیکن بعض کا خیال میری رائے بھی یہی ہے وہ یہی زمین ہے. اس لیے کہ آپ کو معلوم ہے سورہ فجر میں کیا فرمایا, وجاء ربک والملک صفا صفا, جاء ربک, آ جائے گا تمہارا رب. اللہ تو نزول فرمائے گا, میدان حشر میں آئے گا, یہی مقدمہ ہوگا, یہی عدالت لگے گی. جا ربک والملک صفا صفا, تمہارا رب بھی آ جائے گا اور پھر فرشتے ہوں گے صفے باندھے ہوئے قطار اندر قطار. یہ نزول ہوگا. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ, وہ جب اللہ تعالیٰ اپنے اس عرش سے اتر کے اس زمین تک آئے گا, اب وہ کیا کیفیت ہوگی آپ اس کے لیے کچھ نقشہ ذہن میں, کوئی مادی کوئی موجود اللہ کا نہ سمجھیے, لیکن کوئی کیفیت ہے جس کا نام جس کو ان الفاظ سے تعبیر کیا گیا ہے. اب الفاظ ہیں تو کسی درجے میں مناسبت ہوگی, وہ حقیقت تو اس وقت کھلے گی. جیسا کہ میں نے کہا جنت کی نعمت ہوگی, حقیقت اس وقت کھلے گی. ما لا عین رأت ولا أذن سمعت وما خطر على قلب بشر, اور قرآن میں جو آتا ہے لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید, اہل جنت کے لیے وہ تو سب کچھ ہوگا ہی جو وہ چاہیں گے, ہمارے پاس اور بھی بہت کچھ ہے جس کا تصور ہی نہیں ہوگا. میں نے اس میں ایک واقعہ یاد آ گیا مجھے, اب کئی دفعہ بیان کیا میں نے, میرے ایک دوست ہیں ڈاکٹر یقین صاحب جو باہر امراض چشم ہیں, انہوں نے مجھے سنایا. وہ جا رہے تھے لندن, اب ان کے بچے جو ہے کوئی کہہ رہے تھے میرے لیے یہ لائیے, میرے لیے یہ لائیے, میرے لیے یہ لائیے. ایک چھوٹی سی بچی تھی, انہوں نے کہا ابا میرے لیے پینسل لے کے آئیے. اب وہ لندن سے پینسل منگوا رہی ہے, اس کا ذہن اس سے آگے ہے ہی نہیں. وہ لڑتی ہوئی اپنے بڑے بہن بھائیوں سے, وہ اس کو چھینتی ہوئی, مجھے دو میں کچھ لکھوں یا لکیریں کھینچوں کہیں, اور وہ بڑے بہن بھائی اس کو چھینتے ہوں گے اس سے, تو اس کے لیے تو بہت بڑی نعمت تھی پینسل, تو ابا میرے لیے پینسل لے کے آئیے. تو ہم کہاں تک تصور کریں گے, ہمارا ذہن بہت چھوٹا ہے. لہم ما یشاؤون فیہا, وہاں وہ تو سب کچھ ہے ہی ہے جس کا کہ ان کے اندر تمنا ہے, آرزو ہے, خواہش ہے, جس کی سمجھ ہے, جس کا ادراک ہے, جس کا شعور ہے. ولدینا مزید, ہمارے پاس اور بہت کچھ ہے. اور یہاں وہ جوڑ لیجئے, ما لا عین رأت ولا أذن سمعت وما خطر على قلب بشر, تو یہ اصل میں حمد ہے, شکر. الحمدللہ, یہاں الف لام جو لگ گیا ہے, اور اسے اصل میں کہا جاتا ہے لام, صرف الف لام, الف لام نہیں کہتے, لام لام تعریف. الف جو ہے یہ حمزۃ الوصل کہلاتا ہے, کیونکہ کوئی لفظ جو ہے وہ ساکن لفظ سے شروع نہیں ہو سکتا. اب سٹیشن تو کیا کہیں گے, سٹیشن ہو جائے گا عام طور پر, یا یو پی وغیرہ میں کیا روایت تھا اسٹیشن, وہ اس کے ساتھ الف لگا لیتے تھے. سکول سکول, سین ساکن ہے کیسے بولے اس کو, کوئی زبر لگے گا, یا وہ اسکول اسکول اسٹیشن. تو ہمارے ہاں کالج میں چڑھاتے تھے لوگ ایک دوسروں کو جو یو پی سے آئے تھے, ان سے کہا آج تم اسکول کہتے ہو, تم اسٹیشن کہتے ہو, اور وہ کہتے تم اسٹیشن کہتے ہو, تم سکول کہتے ہو. تو یہ ہے, تو یہ حمزۃ الوصل کہلاتا ہے جوڑنے کے لیے, ورنہ صرف لام ہے, لام تعریف. یہ لام بہت سی قسموں کا ہے, ایک تو کسی شے کو نکرہ سے معرفہ بنا دینا, العلم علم علم نکرہ ہے وہ علم, العلم معین علم خاص علم یا مکمل علم یا حقیقی علم, ال سے
وہ نکرہ سے معرفہ بن گیا. ایک ال کا معنی یہ لام جو ہے حسر ہوتا ہے. الانسان کل کے کل انسان, الانسان کا مطلب یہ ہوا یا تو وہ جو معرفہ بنایا تو یا تو ہوگا کوئی معین انسان اور یا کل انسان. والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم ہے تمام انسان خسارے میں ہیں گاٹے میں. تو الف لام, لیکن لام کہنا چاہیے یہاں کل کے معنی میں, کل تعریف اللہ کے لیے, کل ثنا اس کے لیے, کل شکر اس کا. اب آپ نے سوچا اس سے کس چیز کی جڑ کٹ گئی؟ شرک کی جڑ کٹ گئی. دنیا کن چیزوں کو اللہ کے ساتھ جمع کرتی ہے جن سے انہیں کوئی فائدہ پہنچتا؟ سورج سورج دیتا, ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہو گئے, انہیں پتا ہے اسی کی تمازت سے ہماری فصلیں پکتی ہیں, ہمیں معلوم ہے اسی سے ہوائیں چلتی ہیں, وہ ہوائیں بارش لے کے آتی ہیں. گویا کہ اس حیات ارضی, اس زمین پہ جو حیات ہے وہ کل کی کل صورت کی ممنون احسان ہے. لہذا ہاتھ جوڑ دیا, سجدہ کر دیا سجدہ. لیکن اگر معلوم ہو کہ سورج میں کچھ نہیں ہے, جو کچھ اس میں ہے وہ اللہ کا پیدا کردہ, تو الحمدللہ, کل شکر اللہ کا ہے. یہ الحمدللہ جو ہے یہ در حقیقت جڑ کاٹ دینے والا ہے شرک. کسی اور میں کوئی خوبی دیکھی, پھول خوبصورت ہے, آپ کہیں گے, عام آدمی کہے گا بڑا خوبصورت پھول ہے, بندہ مومن کیا کہے؟ سبحان اللہ, اسے تو اللہ یاد آیا, اس پھول میں تو کچھ نہیں ہے, تو اللہ کا طرف سے اس کو عطا کرنا ہے. آپ کو تصویر دیکھتے مصور کی, اگر وہ بہت اچھی بنی کس کی تعریف کرتے, مصور کی کہ تصویر کی؟ تعریف تو مصور کی ہے جس نے کہ تصویر کھینچی ہے, بنائی ہے. تو در حقیقت الحمدللہ, اور یہ جان لیجئے یہی شکر جو ہے یہی عبادت کی شکل اختیار کرتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک اصول ہے فطرت انسانی کے اندر مزمر ہے, ہل جزاء الاحسان الا الاحسان, یہ سورہ رحمان کی آیت ہے. بھلائی کا بدلہ بھلا ہی ہوگا نا. کسی نے آپ کے ساتھ کوئی خیر کیا ہے, اچھا کام کیا ہے, آپ کے دل میں ہوگا میں بھی اس کی کوئی خدمت کروں. اگر انسانیت آپ میں ہے تو اس شکر کا بدلہ, جیسے کہ ہمیں معلوم ہے کہ حضور ہدیہ قبول کرتے تھے لیکن ہدیہ دیتے بھی تھے. چنانچہ جو بھی کوئی آپ کے ساتھ بھلائی کرے آپ اس کے ساتھ بھلائی کریں. والدین کی بھلائی وہ اتنی ہے کہ ہم کتنی ہی خدمت کر لیں ان کا حق ادا نہیں ہوگا, اور سوائے اس کے کوئی چارہ کار نہیں کہ اللہ ہی سے دعا کریں, اے اللہ ورحمہما کما ربیانی صغیرا, پروردگار جس طرح میرے والدین نے مجھے پالا پوسا جبکہ میں چھوٹا سا تھا, تو ان پر رحم فرما, میں ان کا حق ادا نہیں کر سکتا. بس البتہ یہ کہ انسان مقدور بر تو کرتا ہے, سلیم الفطرت انسان ہو, فطرت کج نہ ہو گئی ہو, پرورٹڈ نہ ہو, تو والدین کی خدمت, بوڑھے والدین کو. آپ کو معلوم ہے صرف دو چیزیں ہیں جن کے بارے میں کہا گیا, ان کو دیکھنا بھی عبادت ہے. محبت اور تعظیم کی نگاہ سے کعبے کو دیکھنا عبادت ہے, چاہے آپ طواف نہیں کر رہے, چاہے آپ کوئی نماز نہیں پڑھ رہے, کعبے کے سامنے بیٹھ کر محبت اور تعظیم کے ساتھ اس کو دیکھنا عبادت ہے. بوڑھے والدین کو دیکھنا محبت کے ساتھ عبادت ہے. عبادت یہ حضور نے فرمایا. تو آپ جو ہے اپنی امکانی حد تک تو اس کا آپ جو ہے بدلہ اتارتے ہیں. انہوں نے پالا پوسا جبکہ میں چھوٹا سا تھا, میری ضروریات پوری کی. اب یہ بوڑھے ہیں, یہ محتاج ہے, اب ان کی ضرورتیں میں پوری کروں. اگرچہ جیسا کہ میں نے کیا کہا کہ حق ادا نہیں ہو سکتا, لیکن اب آپ سورج کا کیا حق ادا کریں گے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے. یہ جذبہ شکر جو ہے سورج کا, یہ عبادت کی شکل اختیار کرتا ہے. جہاں آپ کو بدلہ نہیں دے سکتے, سر جھکا دیجیے, تعظیم کیجیے اس کی, اس کے سامنے سجدہ کیجیے. یہی تو ہے,
شکر سے عبادت ہے. یہ فلسفہ ہے سمجھ لیجیے, شکر کی بنیاد پر عبادت ہے. اسی لیے تو جس کو کہا حضور نے, اور میں نے ابھی حدیث آپ کو سنائی تھی, حدیث قدسی, الصلاۃ, جو اصل دعا ہے اس کی پہلی آیت ہی ہے الحمدللہ رب العالمین. قرآن کی پہلی آیت, پہلا لفظ کیا ہے قرآن کا؟ اگر آیت بسم اللہ اس میں شمار نہ کی جائے, جیسا کہ میں نے کہا کہ غالب رائے یہی ہے کہ وہ اس کا حصہ نہیں ہے, تو پہلا لفظ قرآن کا کیا؟ الحمد. اور آپ کو معلوم ہے یہ لفظ کتنا پیارا ہے اللہ کو. حضور کے نام سارے کے سارے اسی معنی سے ہیں, محمد ہم سے ہے, احمد ہم سے ہے, محمود حامد ہم سے ہے. اور اس امت کا نام پتہ ہے کیا ہے؟ حمادون, اللہ کی بہت حمد کرنے والے. حماد یہ مبالغے کا صیغہ ہوا ہے, اللہ کی بہت حمد کرنے والے. اور ایک خاص بات یاد آئی ہے, حضور کی ایک حدیث ہے بڑی عجیب. قیامت کے دن وہ میدان حشر, اس کا میں نے نقشہ آپ کے سامنے بھی کھینچا ہے. ایک تو یہ کہ وہاں حضور کو ملے گا کون, کیا مقام؟ مقاماً محمودا, وہی لفظ حمد. اور سب سے بڑی بات یہ, حضور نے فرمایا لواء الحمد بیدی, حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. اور اس دن, اس دن میں اللہ کی وہ حمد کروں گا جو آج نہیں کر سکتا. اس نقطے کو سمجھنا ضرورت ہے, غور کرنا ہوگا. ہر شے کی حمد اس کے ادراک اور شعور کے مطابق نہیں ہوگی. کسی نے آپ کے ہاتھ پر ہیرا رکھا, آپ نے سمجھا شیشے کا ٹکڑا ہے, تو کیا شکر کریں گے آپ؟ اگر معلوم ہو یہ ہیرا ہے تو شکر جو ہے اس کا, اس کے متناسب شکر آپ کے قلب میں پیدا ہوگا. معرفت جو اس وقت ہوگی وہ آج نہیں ہے, پردے اٹھ چکے ہوں گے آج. چاہے اب بھی حضور کی معرفت ظاہر بات ہے کہ تمام انسانوں میں, مخلوقات میں سے بڑھ کر ہے, لیکن یہ کہ وہاں جب بے پردہ ہوگا معاملہ, تو فرمایا کہ جو حمد میں اس میں بیان کروں گا وہ آج نہیں کر سکتا. تو یہ الحمدللہ للہ, اللہ پر ہم گفتگو کر چکے ہیں. کل حمد, کل شکر اللہ کے لیے, لہذا تعریف اسی کے لیے ہوگی, ثنا اسی کی ہوگی, شکر اسی کا ہوگا, عبادت اسی کی ہوگی. الحمدللہ رب العالمین, رب, اب رب کسے کہتے ہیں؟ رب کے معنی ہے مالک, اور کسی چیز کو پروان چڑھانے والا. اس کا خاص تعلق ہے, جو مالک ہوگا کھیتی کا وہ اسے پروان چڑھائے گا, بڑھائے گا. رب المال, سرمایہ والا, وہ سرمایہ کو بڑھانے کی فکر کرے گا. مضاربت ہو رہی ہے, ایک شخص کا سرمایہ ایک محنت کر رہا, یہ رب المال کہلاتا ہے. رب المال, رب الدار, گھر کا مالک, تمام جہانوں کا رب. اب یہ تمام جہان کون سے ہیں؟ ایک عالم دنیا ہے, ایک عالم آخرہ ہے, ایک عالم برزخ ہے, ایک عالم ملکوت ہے, ایک عالم ملائکہ ہے, ایک عالم حیوانات ہے, ایک عالم انسانیت ہے. جتنے چاہے جوڑتے چلے جائیے, یہ سارے عالم, ان سب کا رب وہی ہے. یہ بھی در حقیقت اسی شرک کو کاٹنے والا, یہ کوئی بھی اس میں شریک نہیں ہے, وہ ہے تمام جہانوں کا رب, تمام جہانوں کا مالک, تمام جہانوں کا مختار مطلق, تمام جہانوں کو پروان چڑھانے والا وہی. الحمدللہ رب العالمین, کل حمد, کل شکر, کل ثنا اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے, پالنہار ہے, روزی رساں ہے, مالک ہے, آقا ہے,
جیسا کہ آقا کے لیے بھی رب کا نظر آتا ہے. جب زلیخا نے گناہ کی دعوت دی تھی حضرت یوسف کو, کیا کہا تھا انہوں نے, انہ ربی احسن مثواي, یہ تمہارا شوہر جو ہے عزیز مصر وہ میرا آقا ہے, ظاہر بات ہے خریدا تھا اس نے اور اس نے مجھے بہترین طریقے پر رکھا ہے, میرے ساتھ اس نے سلوک کیا ہے, اب میں اس کے ساتھ قیادت کروں تو مجھے کس چیز کی دعوت دے رہی ہے؟ تو رب. اسی طریقے سے حضرت یوسف کے پاس جب ایلچی پہنچا تھا جیل میں تو کہا گیا تھا جہاں اپنے رب کے پاس میں نہیں جاؤں گا اس کے پاس جب تک کہ وہ معاملہ طے نہ ہو جائے جو مجھے بدنام کیا گیا تھا اور بدنام کر کے جیل میں پہنچایا گیا تھا. واقعی میں داغدار تھا یا نہیں؟ تو ارجع الی ربک, لوٹ جاؤ اپنے رب, بادشاہ کو رب کہا گیا. تو رب جو ہے مالک کسی شے کا, رب البیت رب المال, تو تمام جہانوں کا مالک اور آقا, تمام جہانوں کا پروردگار و پالنہار اللہ ہے. بس آج اسی ایک آیت پر مفتن ہوئی ہے, اگلی آیت تو ہم پڑھ چکے ہیں الرحمن الرحیم, تو اس سے اگلی آیت تیسری جو ہے اس پر انشاءاللہ اگلے جمعے میں. میری طبیعت تو خیر اچھی نہیں چل رہی ہے, میں وعدہ کیے ہوئے ہوں ایک جگہ پر مجھے جمعہ پڑھانا ہے حویلی لکھا, وہاں ہمارے ایک ساتھی نے مسجد بنائی ہے, تعمیر کی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ وہاں جمعہ پہلا میں پڑھاؤں, میں نے وعدہ کر لیا تھا. تو اگر جیسا اس وقت ہوں ایسا بھی ہوا تو انشاءاللہ جاؤں گا, تو پھر شاید اگلے جمعے میں آپ سے یہاں ملاقات نہ ہو تو اس سے اگلے جمعے میں اب مالک یوم الدین پر گفتگو ہوگی. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.